Everyone, how are you all? I hope you all well and welcome back to my channel. सो गाइस, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से माफ़ी मांगना चाहती हूँ बिकॉज किसी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से जो है मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। आजकल जो है मेरी लाइफ में कुछ ज़्यादा ही अनएक्सपेक्टेड थिंग्स हो रही हैं जिन्हें मैं सॉल्व नहीं कर पा रही। सो थोड़ा इशू चल रहा है। एनीवेज फॉरगेट अबाउट इट एंड लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो गाइस, अमाया एंड आलिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ यूँ था कि अमाया आलिया से मिलने के लिए जब रिमशा के घर जाती है तो रिमशा उसे नहीं मिलने देती, ये कह के कि यार अगर तुम मुझसे मिलने के लिए अंदर चली गई और उसे ये बात बुरा लग गया तो वो कहीं यहाँ से मेरे घर से भी ना चली जाए। अगर ऐसा हो गया तो फिर हम क्या करेंगे, चलो अभी मेरे साथ है, सेफ़ तो है ना। तो फिर अमाया को भी इसकी बात थोड़ी सही लगती है कि सही कह रही है, तो वो भी वहाँ से चली आती है। घर जब जाती है उसकी कंडीशन बहुत ख़राब होती है, अमाया की बहुत ज़्यादा रो रही होती है। उसके जो पापा होते हैं उसे देख के कहते हैं कि बेटा तुम आ गई, आदि कहाँ है, बट वो अपने ही सदमे में होती है। मतलब बहुत ही ज़्यादा उसको बुरा फील हो रहा होता है कि उसकी जो बेस्ट फ्रेंड है उसकी कंडीशन बहुत ख़राब है और वो भी सिर्फ और सिर्फ अमाया की वजह से। तो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और सीधा अपने रूम में चली जाती है, अपने पापा को भी कोई जवाब नहीं देती। अंदर जाके रूम लॉक कर लेती है और अपने मुंह पे हाथ रख के ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है। बट उसको डर भी होता है कि उसके रोने की आवाज़ पापा ना सुन ले, तो मुंह पे हाथ रख के रोती है। और दूसरी तरफ आलिया की कंडीशन भी कुछ ऐसी होती है, बहुत ही ज़्यादा परेशान और बहुत ज़्यादा रोती है और रिमशा से बार बार रिक्वेस्ट करती है कि यार प्लीज़ तुम मम्मा पापा को मनाओ ना, मुझे यहाँ से नहीं रहना, मतलब मुझे यहाँ से जाना है, जो मर्ज़ी हो जाए मैं यहाँ पे नहीं रह सकती। तो रिमशा जो होती है उसे तसल्ली दे रही होती है कि हाँ भाई मैं अंकल से आंटी से बात कर लूँगी, ठीक है, मैं कह दूँगी उन्हें, सब कुछ हो जाएगा, तुम बस अभी तुम चुप कर जाओ, तुम कुछ खा लो, तुम ये कर लो। बट आलिया जो होती है वो उसकी बात नहीं मानती और लगातार रोती ही रहती है। और दूसरी तरफ जो आदि होता है जिसे अमाया ने सड़क पर ही छोड़ दिया था, और वो बेचारा यहाँ पे नया होता है, उसे ना अमाया के घर का एड्रेस पता होता है और ना ही वो वहाँ पे किसी और को जानता है। तो वो काफ़ी सारे लोगों से हेल्प लेने की कोशिश करता है, लिफ्ट लेने की कोशिश करता है, बट कोई भी उसकी हेल्प जो है नहीं करता। तो आखिरकार जब वो तंग आ जाता है तो एक गाड़ी के आगे आके खड़ा हो जाता है। तो फाइनली वो शख्स जो है फिर गाड़ी रोक लेता है। तो आदि उससे बात करने के लिए जब आगे जाता है तो देख के हैरान हो जाता है कि उस बंदे को, क्योंकि वो कोई और नहीं आलिया के फादर होते हैं। तो उन्हें देख के कहता है शुक्र है अंकल आप हैं, वरना यहाँ पे तो कोई गाड़ी भी नहीं रोकता, कोई हेल्प भी नहीं करता यार। तो वो कहते हैं वो तो ठीक है बेटा, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो वो कहते हैं अंकल मैं आपको ना मतलब रास्ते में बताऊँगा, अभी प्लीज़ मुझे ना आप ना घर ले जाएं। तो अंकल कहते हैं ठीक है बैठो गाड़ी में, तो वो उसे घर ले आते हैं। तो आधे जब घर आता है बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है, क्योंकि 3 घंटे सड़कों पे खुआर होने के बाद उसका जो पारा होता है बहुत ज़्यादा हाई हो गया होता है। वो सीधा घर आते ही अमाया के रूम में चला जाता है, देखता है तो रूम तो लॉक होता है, वो बार बार बाहर नॉक कर रहा होता है, बट जो अमाया होती है अंदर से कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही होती। तो आदि बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है, ज़ोर ज़ोर से कह रहा होता है कि अमाया दरवाज़ा खोलो, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया। ऐसे वो कह रहा होता है बार बार। तो फिर अमाया जो होती है वो दरवाज़ा खोल लेती है, दरवाज़ा खोल के चुपचाप अपने बेड पे आके बैठ जाती है। तो आदि गुस्से से चीख रहा होता है, कहते हैं कि तुम ये क्या तरीका है यार, तुम पहले तो ऐसे नहीं थी, कि क्या तुम आजकल तुम ऐसे प्रैंक करने लग गई यार, ये कोई प्रैंक होता है, तुम्हें पता है 3 घंटे मेरे सड़कों पे कैसे गुजरे। और ये मुंबई थोड़ी ना, वहाँ तो मुझे सब जानते थे, तुम मुझे जहाँ मर्जी छोड़ दो कोई मसला नहीं था। यहाँ पे ना मैं किसी को जानता हूँ ना कोई मेरे मुझे जानता है, तुम्हें पता मुझे कितनी खुआरी हुई है। आती जो होता है इतना ज़्यादा बोल ही जा रहा होता है, बट जो माया होती है वो तो गुमसुम होती है। उसके ख्याल में बस एक ही बात होती है कि उसने आलिया को हर्ट किया है और उसकी कंडीशन बहुत ख़राब है, और इसी वजह से माया को भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही होती है। अब जो आदि होता है पागलों की तरह बोली जा रहा होता है, बट जब वो नोटिस करता है कि माया कोई जवाब नहीं दे रही, तो फिर वैसे कहता है तुम्हें मैं पागल नज़र आ रहा हूँ, मैं घंटे से यहाँ पे बकवास किए जा रहा हूँ, तुम पता नहीं कहाँ खोई हुई हो। बट फिर भी माया कोई रिस्पॉन्स नहीं देती। तो फिर वो कहता है अच्छा तुम्हें पता है मुझे यहाँ पे ड्रॉप किसने किया, मुझे लिफ्ट किसने दी। तो अमाया फिर भी उसे कुछ जवाब नहीं देती। तो फिर वो मुझे कहता है कि ना मुझे ना यहाँ पे ना आलिया के फादर ने ड्रॉप किया है, शुक्र है मुझे मिल गए। और तो जब अमाया ये सुनती है कि अंकल शफकत ने इसे ड्रॉप किया, तो वो तो बहुत ज़्यादा हड़बड़ा जाती है, हड़बड़ा के खड़े हो जाते हैं, कहते क्या अंकल तुम्हें ड्रॉप किया, तुमने उन्हें क्या कहा कि तुम वहाँ सड़क पे क्यों हो। कहते क्या कहता, वही कहना था जो तुम लोगों ने मेरे साथ किया, यही कहा कि पहले आलिया गायब हो गई, फिर अमाया गायब हो गई, और मैं यहाँ 3 घंटे से सड़कों पे खुआर हो रहा हूँ, यही कहना था ना मैंने, और यही कहा मैंने। तो माया तो सब पकड़ लेती है, कहती तुम पागल हो, तुम्हें पता भी है तुम क्या कह के आए हो, तुम एक लड़की के बाप को कह के आए हो कि तुम्हारी बेटी गायब है। सच में तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, बोलने से पहले कुछ सोचते भी हो या नहीं। अब मुझे जाके सब कुछ संभालना पड़ेगा। तो उल्टा आदि पर चीख के वहाँ से चली जाती है। अब जो वहाँ पे आलिया के फादर होते हैं बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, आलिया को बार बार कॉल करी जा रहे होते हैं, बट आलिया जो है फ़ोन नहीं उठा रही होती, और आलिया की मम्मा बड़ी परेशान होती है। तो वो कहती हैं कि आप अमाया को फ़ोन ट्राई करो। तो
आलिया के फादर कहते हैं हाँ मैं अभी माया को ना फ़ोन करता हूँ। तो माया का नंबर मिलाते हैं, वहाँ पे माया पहुँच जाती है। तो उसे देख के अंकल कहते हैं शुक्र है तुम आ गए, मैं भी तुम्हें कॉल कर रहा था बेटा। हाँ, आलिया कहाँ है? और आदित्य कह रहा था कि वो कहीं चली गई, फिर तुम भी गायब हो गई। ये क्या चल रहा है? कोई लड़ाई वगैरह हुई है क्या तुम लोग की? तो वो कहते नहीं, कोई कोई लड़ाई नहीं हुई। तो उसके पापा कहते हैं अच्छा लड़ाई नहीं हुई तो आलिया कहाँ है? तुम्हारे साथ थी ना, इकट्ठे गए थे ना तुम लोग, तो आलिया कहाँ है फिर? तो कहती है आलिया वो, तो बहुत ज़्यादा ना मतलब कंफ्यूज हो जाती है कि मैं क्या जाऊँ। फिर कहती हाँ वो तो वो रिमशा के घर है ना। तो अंकल कहते हैं रिमशा के घर, लेकिन क्यों? तो कहती है रिमशा के घर क्यों? अब क्या जवाब दूँ मैं अंकल को, रिमशा के घर क्यों है? तो ऐसे दिन में सोच रहे थे। फिर तो उसके अब पापा कहते हैं बताओ क्यों गई है वो रिमशा के घर? तो कहती हाँ वो क्या कहते हैं उसे, हाँ असाइनमेंट, असाइनमेंट बनानी थी ना, मैंने बताना था आपको, मैं अभी भूल गई कि ना। मैं आलिया ने मुझे बताया था कि मैं आपको बता दूं कि असाइनमेंट उसकी रहती है, तो वो वही बनाने गई है ना उसके घर। उसके पापा कहते हैं अच्छा असाइनमेंट है उसकी, तो तुम्हारी नहीं है? तुम लोग सेम क्लास में नहीं पढ़ते? तो कहते हैं हाँ हम पढ़ते हैं सेम क्लास में, लेकिन उसकी जो है पार्टनर है ना, वो मैं नहीं हूँ ना, रिमशा है उसकी पार्टनर। मैम ने उससे उसका पार्टनर बनाया, तो वो इसीलिए उसके साथ गई है ना उसके घर स्टडी के लिए, असाइनमेंट कंप्लीट करनी थी ना। तो उसके पापा कहते हैं ठीक है, बट जाना ही था तो मुझे बता के जाती, मैं खुद छोड़ देता उसको। एक तो उसकी तबीयत ख़राब है, ऊपर से ऐसे बगैर बताए गायब हो जाती है। तो कहते हैं हाँ उसकी, हाँ आप ना फ़ोन करें ना उनको, उनका पता करें। तो उसके पापा कहते हैं मैं कब से फ़ोन कर रहा हूँ, फ़ोन नहीं उठा रही, मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही वो, मैं जाके उसे लेके आता हूँ। तो फिर माया कहती है अगर अंकल लेने चले गए, अंकल ने देख लिया कि उसकी कंडीशन क्या है, तो फिर क्या जवाब देंगे? कहीं अंकल भी मुझसे नफ़रत ना करने लग जाए जब उन्हें पता चले कि मेरी वजह से उसकी हालत ही ख़राब है। ऐसे सोचने लग जाती है। तो वो कहती है अंकल आप क्यों जाएंगे, आप फ़ोन कर लेना उन्हें। तो कहते हैं बेटा मैंने अभी तो बताया, वो फ़ोन नहीं उठा रहे। कहते हैं हाँ वो नहीं उठा, रिमशा को फ़ोन करते हैं ना, मैं करती हूँ ना रिमशा को फ़ोन अभी। तो वो फ़ौरन रिमशा को फ़ोन करती है, तो रिमशा फ़ोन उठा लेती है। तो ये कहती हैं कि ना यार वो असाइनमेंट कंप्लीट हो गई तुम लोग की, आलिया की असाइनमेंट बन गई, वो अंकल बहुत परेशान हो रहे थे ना उनके लिए। तो फिर जब ऐसा कहती है तो रिमशा समझ जाती है कि अंकल के पास खड़ी है। तो फिर अंकल कहते हैं मेरी बात करवाओ। तो कहते हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम बेटा, आलिया कहाँ है, मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही, वो ठीक तो है ना? कहती हाँ अंकल वो ठीक है, वो हम असाइनमेंट बना रहे थे ना, तो फिर मोबाइल साइलेंट पे हमने रख दिया था, डिस्टर्ब हो जाते थे ना, हमारा ध्यान हट जाता था फिर स्टडी की तरफ से। तो उसके पापा कहते ठीक है असाइनमेंट बन गई? कहते हैं हाँ बन गई असाइनमेंट, तो कब की बन गई? उसके पापा कहते ठीक है आलिया को रेडी हो जाए, मैं उसे लेने आ रहा हूँ। तो रिमशा कहती नहीं अंकल आप क्यों आएंगे, हम आ रहे हैं ना, वैसे भी मुझे आना ही था, उसके पास मेरे कुछ नोट्स पड़े हैं, तो वो तो मैं लेने आना ही है, तो मैं खुद छोड़ दूँगा ना उसे। तो हम कहते हैं ठीक है बेटा बट जल्दी आ जाना, उसकी तबीयत ख़राब है, उसको रेस्ट की भी ज़रूरत है। तो कहती हाँ अंकल हम आ रहे हैं, हम बस अभी आ रहे हैं। ऐसे करके फ़ोन बंद कर लेती है। तो अमाया बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है कि शुक्र है यार आलिया आ जाएगी, अब मैं उससे बात तो नहीं कर सकूँगी बट कम से कम उसको देख तो पाऊँगी ना, ये सोच के बहुत ज़्यादा खुश हो रही होती है। और वहाँ पे जो आलिया होती है, जब उसे पता चलता है कि जी रिमशा अब उसे घर लेके जाने वाली है, तो वो तो रिमशा पे भड़क पड़ती है, कहती है कि यार अगर तुम्हें मेरा यहाँ पे रहना बर्दाश्त नहीं हो रहा तो तुम मुझे कह दो, मैं कहीं और चली जाऊँगी, लेकिन मुझे घर नहीं जाना, और तुम्हें पता है मुझे घर क्यों नहीं जाना। तो ये सुन के फिर रिमशा कहती है कि यार मुझे पता है तुम्हारी क्या रीज़न है, तुम घर क्यों नहीं जाना चाहती, बट तुम समझो ना, मतलब अगर तुम घर नहीं गई तो अंकल आंटी फिर क्या सोचेंगे, अगर तुम्हें जाना है ना यहाँ से, तुम्हें ये शहर छोड़ के जाना है ना, तो अभी तुम्हारे पास एक ही ऑप्शन है कि चुपचाप आज घर चलो मेरे साथ, और फिर कुछ ना कुछ जुगाड़ करते हैं और फिर कल तुम यहाँ से चली जाना। तो बड़ी मुश्किल से जो रिमशा है आलिया को रेडी करती है साथ ले जाने के लिए। तो फाइनली जो रिमशा है वो आलिया को लेके उसके घर पहुंच जाती है, और जो अमाया होती है वो अपने घर से मतलब अपने रूम की विंडो से ये सब देख रही होती है और बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही होती है। फाइनली जो है अमाया के फेस पे भी एक स्माइल आ जाती है कि यार फाइनली जो है अब आलिया घर आ गई, अब कम से कम मैं उसे देख तो पाऊँगी, मुझे तसल्ली तो होगी कि यार वो ठीक है। ये सोच के बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही होती हैं। आलिया जब घर आती है तो उसके पापा जो हैं वो तो पहले से उसका वेट कर रहे होते हैं, तो उसको फ़ौरन से गले लगा लेते हैं और कहते हैं बेटा तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें क्या मसला, तुम क्यों चली जाती हो, और इतनी भी पढ़ाई ज़रूरी नहीं है, मुझे पता है मेरी बेटी को पढ़ाई में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, बहुत इंटेलिजेंट है मेरी बच्ची, अगर कुछ नहीं होता, अगर एक असाइनमेंट कंप्लीट नहीं होती तो मैं मैम से बात कर लेता, मैंने कह देता तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें रेस्ट की ज़रूरत है। कहती नहीं पापा मैं ठीक हूँ, बस इतना कहती है और रूम में चल जाती है, क्योंकि उससे कुछ बोला ही नहीं जा रहा होता। ऊपर रूम में जाके बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। अब रिमशा भी पीछे आलिया के ऊपर रूम में जाने लगती है, तो आलिया के पापा से रोक लेते हैं और कहते हैं बेटा आप मुझे बताओ कि इसको कोई मसला है क्या, ये मतलब मेरी बेटी तो बहुत ही ज़्यादा खुश रहने वाली होती है, हर बात पे छोटी छोटी बात पे इतना खुश हो जाती है,
اور آج تو بالکل اس کے فیس پہ کوئی اسمائل بھی نہیں ہے. سب خیریت ہے نا؟ کہتی ہاں انکل سب خیریت ہے. وہ میں نے بتایا تھا نا اسائنمنٹ کی تھوڑی پریشانی ہے, بٹ آپ ٹینشن نہ لیں, بس تھوڑی سی رہتی ہے نا, وہ ہم کمپلیٹ کر لیں گے, آپ پریشان نہ ہوں. اور ویسے بھی میں نے تو آج یہیں رہنا ہے کیونکہ اسائنمنٹ بہت زیادہ ہے, تو میں یہیں رہوں گی, تو ہم کمپلیٹ کر لیں گے. آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نا میرے یہاں رہنے سے؟ تو انکل کہتے بیٹا کیا کہہ رہے ہو, یہ آپ کا ہی گھر ہے نا, میرے لیے تو جیسے عالیہ ویسے آپ. تو مجھے کہتی ٹھیک ہے انکل, پھر میں اوپر جاتی ہوں اور ہم اسائنمنٹ جو ہے کنٹینیو کرتے ہیں, کیونکہ ابھی ایک اسائنمنٹ کمپلیٹ ہوئی ہے اور ابھی 2 اسائنمنٹس رہتی ہیں ہماری. تو یہ کہہ کے اوپر چل جاتی ہیں. اوپر جاتی ہے, دیکھتی ہے کہ عالیہ جو ہے زور زور سے رو رہی ہے. اب جو امایا ہے وہ اپنی ونڈو سے سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اسے نا مطلب امایا نظر آ جاتی ہے کہ وہ رو رہی ہے. تو دیکھیے امایا کی بھی آنسو آ جاتے ہیں اور وہ جو ہے بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے. اور یہاں پہ جو عالیہ ہے اس کی نظر ایسے ہی پڑتی ہے کھڑکی کے باہر, تو دیکھتی ہے کہ امایا سامنے کھڑی ہے, تو وہ فوراً سے جو ہے پیچھے چلی جاتی ہے اور چھپ جاتی ہے. تو امایا جب دیکھتی ہے کہ عالیہ نے اسے دیکھ لیا تو وہ بھی نیچے جھک جاتی ہے, اور تھوڑا سا ایسے اوپر کر کے دیکھتی ہے تو اسے نظر آتا ہے کہ عالیہ بھی اس سے چھپ رہی ہے. تو امایا کو فیل ہوتا ہے کہ مطلب عالیہ نہیں دیکھنا چاہ رہی اس کو, یا کچھ ایسا کوئی سین اسے لگ رہا ہوتا ہے. تو پھر اپنی ونڈو کے آگے جو ہے پردہ لگا لیتی ہے اور اندر جا کے وہ بھی بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے. تو یہ دونوں ایسے ہی مطلب دونوں کی جو رات ہوتی ہے بہت ہی بھاری ہوتی ہے, صرف عالیہ پہ نہیں امایا پہ بھی, وہ بھی بہت ہی زیادہ سیڈ ہوتی ہے. اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ اب مطلب جو عالیہ ہے اس کی جو کنڈیشن ہے اس کے پیچھے امایا ہی ہے, جو کہ واقعی امایا ہی ہے, کیونکہ اس کی کنڈیشن بہت خراب ہوتی ہے امایا کی وجہ سے. ایسے ہی دونوں ساری رات روتے رہتے ہیں, اور جب صبح ہو جاتی ہے تو امایا جو ہے صبح جلدی جلدی اٹھتی ہے, فوراً سے ریڈی ہو کے نا کالج کے لیے جانے لگتے ہیں. تو اس کے پاپا سے روک لیتے ہیں, کہتے بیٹا خیر ہے ابھی تو بہت ٹائم پڑا ہے, آپ اتنی جلدی جلدی کہاں جا رہی ہیں؟ تو کہتی پاپا وہ آج بہت امپورٹنٹ دن ہے, آج بہت ہمارا ٹیسٹ ہے کوئی, تو پریپریشن کرنی ہے نا ٹیسٹ کی, تو میں آج نا جلدی جا رہی ہوں. تو اس کے پاپا کہتے ٹھیک ہے بٹ ناشتہ تو کر لو. کہتے ناشتہ وہ تو میں کالج میں کر لوں گی نا. تو یہ کہہ کے باہر چلی جاتی ہے. وہاں پہ جو عالیہ ہوتی ہے دوسری طرف وہ کالج جانے کے لیے ریڈی نہیں ہوتی. وہ کہتی ہے کہ میں کالج نہیں جانا, مجھے بس میں نے کالج نہیں جانا. تو رمشا کہتی ہے کہ تو اپنے کالج کیوں نہیں جانا؟ وہ کہتی ہے تمہیں نہیں پتہ مجھے کالج کیوں نہیں جانا, وہاں پہ امایا ہوگی, میں اسے کیسے فیس کروں گی, مجھے تو خود پہ اتنی شرم آ رہی ہے, وہ جب میری طرف دیکھے گی تو میں نظریں بھی نہیں ملا پاؤں گی اسے. یہ کہہ کے بہت زیادہ نا رونے لگ جاتی ہے. تو رمشا کہتی ہے کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوگا, تم بہت ہی مطلب دوسری غلط سائڈ پہ تمہارا دماغ جا رہا ہے, تھوڑا سا نا پازیٹیو ہو جاؤ, ایسا کچھ نہیں ہوگا. اور ویسے بھی اگر تم آج مطلب کالج نہ گئی تو پھر بھول جاؤ کہ تم ماموں کے گھر جاؤ گے, کیونکہ آج میں نے تمہارے پاپا کو کہا تھا کل کہ آج ہمارے بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے پریزنٹیشن ہے اور ہمیں وہ سبمٹ کروانی ہے. اسائنمنٹ ہے ہماری بہت زیادہ اچھی والی, بہت بھاری والی اسائنمنٹ دی ہوئی ہے میم نے ہمیں, سمجھ آ رہی ہے؟ چپ چاپ سے ریڈی ہو جاؤ اور چلو میرے ساتھ. تو عالیہ جو ہوتی ہے نا چاہتے ہوئے پھر ریڈی ہو جاتی ہے, اور جب وہ لوگ نیچے آتے ہیں ناشتہ کرنے کے لیے تو عالیہ جو ہے وہ ناشتہ نہیں کر رہی ہوتی. رمشا ناشتہ کرتے ہوئے جب دیکھتی ہے کہ نہیں کری تو وہ اس کے کان میں مطلب تھوڑا سا قریب ہو کے اسے کہتے ہیں کہ چپ چاپ شرافت سے ناشتہ کر لو, ورنہ پھر تمہارے پاپا اور مما سمجھ جائیں گے کہ تمہیں کوئی پریشانی ہے, اور پھر وہ تمہیں خود سے دور نہیں جانے دیں گے. کہ تم چاہتے ہو یہاں سے چلی جاؤ تو چپ چاپ کچھ نہ کچھ کھا لو. تو یہ سن کے جو ہے عالیہ جو ہے اپنے آنسوؤں کو کنٹرول کرتی ہے, اپنی ایموشنس کو بہت مشکل سے کنٹرول کرتی ہے, اور تھوڑا سا جو ہے بریک فاسٹ کر لیتی ہے. تو وہ لوگ جب گھر جانے لگتے ہیں تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں کہ تم دونوں کو آج کالج میں چھوڑوں گے, چلو بیٹھو گاڑی میں. تو عالیہ کو تو گاڑی میں تھوڑا سا بیٹھنے سے پرابلم ہوتی ہے, ہچکچاتی ہے وہ گاڑی میں بیٹھنے سے. تو کہتی نہیں پاپا ہم ٹھیک ہیں اور میں خود ہی جاؤں گی, مطلب ہم اپنی اسکوٹی پہ چلے جائیں گے. تو اس کے پاپا کہتے ہیں نہیں تم لوگ نہیں جاؤ گے, میں خود چھوڑوں گا, چلو بیٹھو گاڑی میں. تو یہ کہہ کے نہیں گاڑی میں بٹھا لیتے ہیں. اب دوسری طرف جو امایا ہوتی ہے وہ کالج نہیں جاتی, وہ اپنے جو ہے مطلب گھر سے تو نکلی ہوتی ہے کالج جانے کے لیے بٹ نہیں جاتی. وہ گھر کے پاس میں مطلب ایک چھوٹی سی تھوڑی سی جگہ ہوتی ہے, وہاں پہ چھپی ہوئی ہوتی ہے, ویٹ کر رہی ہوتی ہے عالیہ کے گھر کے باہر آنے کا. جب وہ دیکھتی ہے کہ وہ گھر سے باہر آ گئی ہے اور آج انکل انہیں چھوڑ رہے ہیں تو وہ بھی مطلب اسی ٹائم نا سامنے آ جاتی ہے. تو انکل جب دیکھتے ہیں کہ امایا ابھی کالج جا رہی ہے اور وہ بھی پیدل, تو وہ کہتے ہیں بیٹا آپ کالج جا رہے ہو نا, تو میں بھی تو وہیں جا رہا ہوں انہیں چھوڑنے کے لیے, آؤ گاڑی میں بیٹھ جاؤ. اب عالیہ جو ہے اپنے پاپا کے سامنے تو اسے کہہ نہیں سکتی کہ تم نہ آؤ, یا عالیہ جو ہے وہاں سے نہیں اتر سکتی, تو وہ اپنے خود پہ بہت کنٹرول کرتی ہے اور چپ کر کے بیٹھی رہتی ہے, اور امایا بھی جو ہے آ کے بیٹھ جاتی ہے.
تو مایا جو ہے دن میں بہت ہی زیادہ خوش ہو رہی ہوتی ہے کہ یار فائنلی عالیہ نے مطلب اس نے مجھے دیکھا تو صحیح. بٹ جو عالیہ ہوتی ہے وہ بہت کوشش کرتی ہے کہ اس کی نظر نہ جائے مایا پہ، بہت زیادہ مطلب خود کو کنٹرول کرتی ہے بٹ نہیں کر پاتی. وہ ہر تھوڑی دیر بعد مطلب کسی نہ کسی بہانے سے مایا کی طرف دیکھتی ہے اور دیکھ کے پھر سے رونے لگ جاتی ہے. تو جب مایا دیکھتی ہے کہ یار اب بندی کا اینڈ ہو گیا کہ وہ رو رہی ہے، تو وہ پھر کہتی ہے انکل بس یہیں پہ نا گاڑی روک دیں. تو انکل کہتے کہ بیٹا یہاں پہ کالج تو بھی نہیں آیا؟ تو کہتی ہیں ہاں وہ مجھے نا کچھ نا کام تھا، یہاں سے کچھ لینا تھا تو میں آ جاؤں گی خود ہی کالج. تو کہتے ہیں نہیں کچھ لینا تو ٹھیک ہے ہم ویٹ کر لیتے ہیں، ہم اکٹھے جائیں گے. کہتے نہیں انکل پلیز آپ لوگ جائیں نا. تو اب وہ عالیہ جو ہوتی ہے اسے پتہ چل جاتا ہے کہ صرف میری وجہ سے جو ہے یہاں سے جا رہی ہے. تو اس کے دل میں آتا ہے کہ یار مطلب یہاں پہ اس کو ایسے اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے نا. وہ پھر کالج مطلب کیسے پہنچے گی؟ بہت زیادہ مطلب بہت زیادہ غصہ تو ہوتی ہی ہے وہ، ظاہر بات ہے مایا پہ، کیونکہ عالیہ نے اسے اپنی فیلنگس بتائی ہوتی ہیں بٹ مایا نے اسے کوئی رسپانس ہی نہیں دیا ہوتا. اور عالیہ کو تو مطلب یہی لگتا ہے کہ وہ کسی اور سے پیار کرتی ہے، اس لیے کافی زیادہ غصہ ہوتی ہے اس پہ. بٹ پھر بھی اسٹل اسے اس کی بہت زیادہ فکر ہوتی ہے. تو وہ کہتی ہے کہ تمہیں جہاں بھی جانا جو کام کرنا ہے جاؤ کر کے آؤ، ہم یہیں ویٹ کر رہے ہیں. تو مایا جب یہ سنتی ہے تو اس کو تسلی ہوتی ہے کہ یار مجھے نا خود سے دور نہیں بھیجنا چاہتی. پھر کہتی نہیں اتنا امپورٹنٹ کام نہیں ہے، میں نا واپسی پہ کر لوں گی. انکل چلے ویسے بھی ہمیں لیٹ ہو جائے گا. تو پھر وہ لوگ مطلب جب کالج پہنچتے ہیں تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ کالج پہنچتے ہی سیدھا کلاس میں چل جاتی ہے. وہ دیکھتی بھی نہیں ہے مایا کی طرف، اور مایا کو یہ چیز جو ہے بہت زیادہ ہرٹ کر رہی ہوتی ہے. وہ چاہ رہی ہوتی ہے کہ عالیہ اس سے بات کرے، مایا بہت کوشش بھی کرتی ہے اس سے بات کرنے کی بٹ عالیہ اسے فلی اگنور کر رہی ہوتی ہے. تو مایا کو بہت زیادہ برا لگ رہا ہوتا ہے یہ. مایا جو ہوتی ہے عالیہ کے ساتھ جا کے سیٹ پہ بیٹھ جاتی ہے، تو عالیہ وہاں سے اٹھ کے دوسری سیٹ پہ جا کے بیٹھ جاتی ہے. تو یہ دیکھ کے تو مایا کی آنکھوں میں سے آنسو آنے لگ جاتے ہیں، خود پہ کنٹرول نہیں کر پاتی اور فوراً اٹھ کے واش روم چل جاتی ہے. واش روم جانے کے بعد وہ جو ہے بہت زیادہ زور سے رونے لگ جاتی ہے. اب جو رمشا ہوتی ہے وہ بھی مطلب اس نے یہ دیکھا ہوتا ہے کہ عالیہ جو ہے وہ مایا سے دور ہو کے بیٹھ گئی. تو پھر مایا کے پیچھے پیچھے آتی ہے، دیکھتی ہے کہ وہ واش روم آئی ہے. دیکھتی ہے جب واش روم آتی ہے تو دیکھتی ہے کہ مایا رو رہی ہے. تو اس کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اب تم کیوں رو رہی ہو، تمہیں کیا ہو گیا؟ تو مایا کہتی تم نے دیکھا نہیں وہ مجھ سے کیسے بات کر رہی ہے، مطلب مجھ سے بات ہی نہیں کر رہی یار، میری طرف دیکھ بھی نہیں رہی. اور میں اس کے ساتھ جا کے بیٹھی تو وہ کہیں اور جا کے بیٹھ گئی. تو پھر رمشا کہتی ہے اچھا اگر اس نے ایسا کر بھی دیا، تمہیں اگنور کر بھی دیا تو تمہیں کیا فرق پڑتا ہے، مطلب ایسا بھی کیا ہو گیا، دوستوں میں تو چلتا رہتا ہے. تو مایا کہتی ہے مجھے بہت فرق پڑتا ہے، بہت زیادہ. مجھے نہیں برداشت ہوتا کہ وہ مجھے اگنور کر رہے. دنیا میں کوئی بھی اور میرے ساتھ ایسی حرکت کرتا نا تو تم یقین مانو کبھی اس بندے کی طرف پلٹ کے نہیں دیکھتی. بٹ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہے، مجھے برداشت نہیں ہوتا جب یہ مجھے اگنور کرتی ہے. تو رمشا جو ہے زور سے ہنستی ہے. تو نا جو مایا ہے وہ دیکھتی رہ جاتی ہے، کہتی ہے کہ نا اب تمہیں کیا ہو گیا، تمہیں میرے اس پہ جو میرے ساتھ گزر رہی ہے اس ٹائم جو مجھے غصہ آ رہا ہے تمہیں اس پہ ہنسی آ رہی ہے. تو رمشا کہتی ہے نہیں مجھے تمہاری بے وقوفی پہ ہنسی آ رہی ہے. صاف دکھتا ہے مطلب تم دونوں کے بیچ کیا ہے، بٹ تم دونوں کی بات سمجھ نہیں آتی کہ تمہیں سمجھ آ گئی ہے اور تم اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہ رہی تو وہ مجھے بتا دو. تو مایا کہتی ہے تم کیا بات کر رہی ہو؟ تو رمشا کہتی ہے تمہیں پتہ ہے میں کیا بات کر رہی ہوں؟ مایا کہتی ہے مجھے نہیں پتہ، تم مجھے کلیئر کرو گے تم مجھے کیا بات کرنا چاہ رہی ہو، سیدھی سیدھی بات، تو مجھے گھما پھرا کی باتیں نہیں پسند. تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے اگر تمہیں نہیں پتہ نا چلو بس ٹھیک ہے رہنے دو میں جا رہی ہوں یہاں سے. تو یہ کہہ کے وہاں سے چلی جاتی ہے. مایا جو ہوتی ہے وہ کافی پریشان ہو جاتی ہے اور پھر جو ہے بیل بج جاتی ہے تو کلاس میں چل جاتی ہے. کلاس میں جانے کے بعد جب لیکچر سٹارٹ ہوتے ہیں میم پڑھا رہی ہوتی ہیں تو مایا کی نظریں صرف اور صرف عالیہ پر ہوتی ہیں. اور جو عالیہ ہوتی ہے وہ بلیک بورڈ کی طرف دیکھ تو رہی ہوتی ہے بٹ اس کا دھیان بالکل وہاں نہیں ہوتا کیونکہ اس کے دماغ اور دل میں تو بس ایک ہی بات ہوتی ہے کہ مایا کسی اور سے پیار کرتی ہے اور یہی بات اسے اندر ہی اندر کھائی جا رہی ہوتی ہے. اور جو مایا ہوتی ہے وہ بھی یہ سوچ کے بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ عالیہ اس سے دور چلی جائے گی اور اسے بھی یہ گوارا نہیں ہوتا. وہ اس بات کو مطلب اتنے زیادہ اپنے دماغ پہ حاوی کر لیتی ہے کہ اس کے دماغ میں کوئی اور بات آ ہی نہیں ہوتی. وہاں پہ جتنے بھی لیکچر ہوتے ہیں مطلب اس کلاس میں وہ کلاس میں ہی بیٹھ رہتی ہے، مطلب بریک ٹائم بھی کہیں باہر نہیں جاتی. تو وہ جو مطلب کلاس کی اور لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اس کے پاس آتی ہیں، کہتی ہیں کہ تم یہاں کیوں بیٹھی ہو اکیلے، چلو آپ باہر چلتے ہیں. تو اس کو زبردستی باہر لے کے جاتے ہیں.
وہ باہر جاتی ہے مطلب سب لڑکیوں کے درمیان ایسے ہی مطلب سب کے ساتھ چل ہی رہی ہوتی ہے کہ چلتے چلتے اسے چکر آتے ہیں اور وہ گر جاتی ہے. تو اسے میڈیکل روم میں لے کے جاتے ہیں. وہاں پہ مطلب کالج ہوتا ہے، سب لڑکیاں ایسے کینٹین میں بیٹھ کے باتیں کر رہی ہوتی ہیں کہ یار تمہیں پتہ ہے آج نا کیا ہوا. تو دوسری لڑکی کہتی ہے کیا ہوا. کہتی ہے یار وہ لڑکی نہیں مایا جو یہاں پہ نیو ٹرانسفر ہوئی تھی، اسے پتہ نہیں آج کیا ہوا، اسے چکر آ گئے تھے، پتہ نہیں بے ہوش ہو گئی تھی وہ، تو اسے میڈیکل روم میں نا لے گیا. تو عالیہ یہ بات سن لیتے ہیں. جب وہ سنتے ہو تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور بھاگتی بھاگتی میڈیکل روم میں جاتی ہے. تو دیکھتی ہے کہ مایا جو ہے وہ اسٹل جو ہے بے ہوشی کی حالت میں ہوتی ہے، بے ہوش پڑی ہوتی ہے. تو اس کے پاس آتی ہے اور اس کے مطلب ہاتھ پکڑتی ہے، وہیں پہ بیٹھ جاتی ہے، اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہے اور جو ہے زور زور سے رونے لگ جاتی ہے. سو گائز اس سے آگے اسٹوری میں کیا ہوتا ہے وہ تو میں آپ کو نیکسٹ پارٹ میں ہی بتا پاؤں گی. سو اس کے لیے اتنا ہی. سو گائز اب صاف پتہ چلتا ہے کہ مایا جو ہے وہ بھی عالیہ سے پیار کرتی ہے بٹ اپنی فیلنگس کا جو ہے اظہار نہیں کر پا رہی. کافی لوگ ہوتے ہیں جو ایسی بیوقوفی کرتے ہیں، اپنے پیار کو نہیں سمجھ پاتے ہیں، بٹ جب ان کا پیار ان سے دور جاتا ہے تو تب انہیں احساس ہوتا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ امایا کو جو پیار ہے وہ بھی اس سے دور چلا جائے گا یا کیا ہوگا، مطلب جو بھی سین ہوں گے وہ پتہ چلے گا اب آپ کو نیکسٹ پارٹ میں. سو ٹاٹا بائے بائے.